बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं उन लोगों में से हूँ कि जिन्हें मैं समझता हूँ कि घसीट कर मदीना अल मुनव्वरा बुलाया गया था। यानी कि मैं अगर आपको, ज़ाहिर है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो जानता है सच क्या है झूठ क्या है, लेकिन जो मैं चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ, मेरी जगह कोई और होता तो वो कभी भी ना बताता, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि मदीना और मुनव्वरा का मेरे साथ क्या रिश्ता है। मैं सऊदी अरेबिया जब गया था फर्स्ट टाइम 1995 में गया था। तो मैं जिस शहर में गया था उसका नाम था अल जुबैल सिटी, जो बहरीन के साथ एक दमाम आता है ना, ये उनके साथ ही एक इंडस्ट्रियल सिटी है। यहाँ पर सारी सऊदीया की इंडस्ट्रीज़ हैं। तो 95, 96 और 97 तक 2 साल मुझे हो गए थे और मैं जुबैल में ही काम कर रहा था। इस दौरान मैं 2 बार छुट्टी भी आ चुका था 2 सालों में, लेकिन अभी तक ना मैं मक्कातुल मुकरमा गया था और ना मदीना अल मुनव्वरा गया था। मेरे सारे रिश्तेदार कहते थे कि ये कोई अंग्रेज़ टाइप का है कि जो सऊदी अरब में जाके पाकिस्तान जा रहा है, लेकिन अभी तक ये मक्कातुल मुकरमा और मदीना अल मुनव्वरा नहीं गया। तो मैं जो आपको फैक्ट है बात वही बता रहा हूँ। तो हुआ क्या, मैं जैसे ही छुट्टी आया 1997 की बात बता रहा हूँ। तो छुट्टी आया तो मैं जब वापस गया, वीज़ा चेंज करवा के गया था, तो मेरा कफ़ील मुझे कहता है कि अब तुम मेरे वीज़े पर आ गए हो, पहले तुम 2 साल काम करते रहे हो इधर, तो अब मैं तुम्हारी ट्रांसफ़र मैंने कर दी है जद्दा, और वहाँ जाओ, उधर जाके काम करो। मैंने कहा नेवर, मैं जद्दा कभी भी नहीं जाऊँगा। जद्दा मुझे कोई जानने वाले नहीं है, ना कोई मेरा वहाँ रिश्तेदार है ना कुछ। मेरे सारे रिश्तेदार 50-60 बंदे जुबैल में बैठे हैं और आपने मुझे कैसे ट्रांसफ़र कर दिया है जद्दा, यानी मेरी परमिशन के बगैर, मुझसे पूछा भी नहीं है। कफ़ील कहता मुझे तुम्हारी परमिशन की क्या ज़रूरत है, मैंने तुम्हारी जद्दा ट्रांसफ़र कर दी तो बस होगी, अब तुम्हें वहाँ काम करना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है, मेरी एग्ज़िट लगाओ, मैं जद्दा नहीं जाऊँगा, फाइनल मुझे पाकिस्तान भेज दो। कहते देखो ज़िद मत करो, नई मैंने कंपनी बनाई है तो वहाँ जाके कुछ महीने काम करो, मैं तुम्हें वापस जुबैल बुला लूँगा, ये ठीक है। मैंने कहा चलो ये ठीक है कि कुछ महीने की बात है। अब जैसे ही मेरी जद्दा ट्रांसफ़र हुई, मैं भी पाकिस्तान से गया हूँ और ये मतलब दोपहर को मैं जुबैल पहुंचा हूं और रात को जनाब मेरी फ़्लाइट दोबारा जद्दा के लिए थी। तो मैं जद्दा मेरी ट्रांसफ़र हो गई और अभी तक तो थकन भी नहीं उतरी थी। जब मैं वहाँ गया तो मैंने वहाँ पर कुछ मुझे बंदे मिले, तो उन्होंने कहा यार यू आर लकी, तुम जद्दा आ गए हो, यहाँ पर देखो मक्कातुल मुकरमा ये सामने पास है, मदीना मुनव्वरा इधर है। मैंने कहा ये सब ठीक है, लेकिन मुझे जद्दा में काम नहीं करना है। मक्का मदीना तो बंदा आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है, बसें भी आती हैं, मतलब जुबैल से बसेस आती हैं दमाम से, वो 150-200 रियाल लेती हैं शायद, तो वो मक्कातुल मुकरमा और मदीना मुनव्वरा उम्रा और ज़ियारतें करवा के वो वापस ले जाते हैं। तो मैं फिर भी अपनी बात पर डटा हुआ था, लेकिन अचानक 1 महीने के बाद मेरा जाना हुआ सबसे पहले मक्कातुल मुकरमा। तो मैंने कहा कि वाकई मेरे साथ तो बहुत अच्छा हुआ है। मैं जिस चीज़ को समझ रहा था कि मेरे साथ गलत हुआ है, ये तो बड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान हुआ है कि देखे ना, एक 40 मिनट की ड्राइव पे मैं जद्दा से मक्कातुल मुकरमा यानी इधर हरम शरीफ में आ गया हूँ। मैंने जब खाना काबा को ज़िंदगी में पहली बार देखा तो यकीन करें मेरे होश ठिकाने आ गए। मैंने कहा कि मतलब मैं तो इस तरफ आ ही नहीं था। 2 साल मैंने सऊदीया में रह के गुजार दिए, तो मैं कितना अंधा हुआ और मैं कितना बेवकूफ़ हूँ कि मैं इतना मतलब मुझे इसकी इम्पोर्टेंस ही नहीं थी कि जब आप सऊदीया में आते हैं तो आपको कितना बड़ा चांस होता है कि आप इन दोनों होली सिटीज़ में जाते हैं। मैं बड़ा खुश हुआ और मैंने कहा चले ठीक है जी, ये जद्दा आना मेरे लिए लकी साबित हो गया। उसके 1-2 महीने के बाद फिर मैं कुछ नए दोस्त बने जो मुझसे एज में बड़े थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो ख़ास बंदे थे कि वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का ज़िक्र करने वाले, नमाज़ें पढ़ने वाले और बार बार उम्रे करने वाले और सिर्फ अहादीस का ज़िक्र करने वाले थे। मैं पहली दफ़ा ज़िंदगी में ऐसी महफ़िलों में बैठा था और मैं बड़ा खुश हुआ कि ये लोग कैसी कैसी बातें करते हैं। जब वो ज़िक्र कर रहे होते थे, नहीं उस हदीस में ये है, उस हदीस में ये है, तो वो कहे नहीं यार उस हदीस का रेफरेंस ये बनता है। मैं वहाँ उनमें बैठ के सोचूं यार मैं कौन सी दुनिया से आ गया हूँ कि जिस बंदे को इन चीज़ों का पता ही नहीं है, इन चीज़ों के बारे में नई नई अहादीस में सुन रहा हूँ। हमारे लिए तो ये सिर्फ ऐसे ही था कि ये सारे मौलवियों के काम हैं, हमारा काम सिर्फ नमाज की हद तक है, नमाज रोज़ा अब ये ज़कात हज बाकी सब मौलवियों के काम हैं। तो मुझे बड़ा शर्मिंदगी हुई कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैं तो बिल्कुल मतलब अहादीस के मामले में कोरा कागज़ हूँ। ये तो बड़ा ही अजीब हुआ।
میں نے ان سے کہا کہ پلیز چلیں مدینہ منورہ کا پروگرام بنائیں. کہتے ہیں ٹھیک ہے جی. ایک دن ایک جمعرات آئی, کہتے ہیں چلو جی مدینہ ہم جا رہے ہیں. جمعرات کو ہم عشاء کی نماز پڑھ کے نکلے, اور جب وہاں جا رہے تھے تو میں سارے راستے سوچ رہا تھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شہر ہے, میں تو اس لائق نہیں ہوں کہ میں اپنا چہرہ دکھا سکوں. میں بڑا شرمندہ ہوا کہ 2 سال رہنے کے باوجود میں یہاں مطلب نہیں آیا, کیا میں منہ دکھاؤں گا. سارے راستے دیکھتے میں نے کہا ابھی بھی نہیں آیا, کیونکہ تقریباً 425 سے 30 کلومیٹر ہے جدہ سے مدینہ المنورہ. جب دور سے شہر کی لائٹیں دکھائی دی تو کہتے ہیں وہ جو آسمان پہ دور پہاڑوں کے پیچھے ایک روشنی سی دکھائی دے رہی ہے نا, یہ مدینہ المنورہ کی لائٹیں ہیں. میں نے کہا اللہ اکبر سبحان اللہ. پتہ چلا ہے ابھی تو 70 کلومیٹر پڑا ہوا ہے اور وہ لائٹیں دکھائی دے رہی تھی. تو جب مدینہ میں ہم داخل ہوتے کہ میں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کہاں ہے, مسجد نبی کہاں ہے. کہتے ہیں صبر کرو, پہنچتے ہیں. جاتے رات کے تقریباً لیٹ سے کہ 12:30 بج چکے تھے. تو پہلے جی گھس گئے ایک جگہ پر پارکنگ میں, تو چلے جی گھر ڈھونڈو جہاں پر رہائش کرنی ہے. میں نے کہا گھر کو چھوڑو یار, مجھے مسجد نبی دکھاؤ. وہ کہتے ہیں تمہیں پتہ نہیں ہے بیوقوف انسان, مسجد نبی اس وقت بند ہوتی ہے, وہ تہجد کے لیے کھلے گی, ابھی وہاں جانے کا فائدہ نہیں ہے. میں نے کہا پھر یہاں آنے کا فائدہ بھی نہیں ہے, یہاں اس گھر میں رہنے کا بھی فائدہ نہیں ہے, میں مسجد نبی دیکھنے آیا ہوں, میں وہ دیکھ کر جاؤں گا. تو کہتے ہیں ابھی ٹھہرو نا, اپنا سامان وغیرہ رکھ لیں, گاڑی کھڑی کر لیں, صبح ہم نے 2-3 دن یہاں پر رہنا ہے, تو صبر تو کرو نا, پہلے گھر تو لے لیں. میں نے کہا گھر یار, کیا گھر امپورٹنٹ ہے کہ مسجد امپورٹنٹ ہے؟ کہتے ہیں 2 سال گھر میں بیٹھے رہے ہو, ادھر آئے نہیں ہو, اب تم نے جناب جی یہاں پر وہ پنجابی کا لفظ تھرتھلا مچائی ہوئی ہے کہ مجھے مسجد دکھاؤ. میں نے کہا مدینہ آ کے اگر میں مسجد نہیں دیکھوں گا تو مجھے حاصل کیا ہوا. اب میں نے بچوں کی طرح ضد کرنا شروع کر دی. تو گھر لیا, وہاں پر سامان رکھا. تو کہتے ہیں دیکھو یار ابھی بھی تقریباً 1.5 گھنٹہ پڑا ہوا ہے, اذان ہونے والی ہے تہجد کی, ہم وہاں جائیں گے تو پھر بے شک تہجد کے بعد کھل جاتی ہے, وہاں پر تم بیٹھے رہنا, فجر تک پڑھ کے آئیں گے. میں نے کہا مجھے ابھی جانا ہے, مجھے آپ راستہ بتا دیں کدھر ہے, کیونکہ مجھے کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا, بلڈنگیں اونچی پرانی. تو کہتے ہیں چلو ہم بھی چلتے ہیں. اب وہ لے کے گئے, ادھر سے گلی دائیں, ادھر سے بائیں, پھر گلی. میں نے کہا یار یہ کون سے مدینہ میں لے کے آ گیا جہاں پر مسجد نبی نہیں دکھائی دے رہی ہے. کہتے ہیں کہ صبر تو کرو نا, کوئی پانی شانی پی لے, کھا پی لیں. میں نے کہا آپ لوگوں کو اتنی بھوک لگی ہوئی ہے کہ مسجد نبی میں مجھے نہیں لے کے جا رہے, اور کبھی گھر دیکھتی ہیں, کبھی کھانا کھاتے ہیں, کبھی یہ کرتے ہیں. مجھے ایک بار سبز گنبد تو دیکھ لینے دو نا, اس کی تو نہیں ہے نا, وہ تو بند نہیں ہے نا, مسجد کے دروازے بند ہیں نا, سبز گنبد تو دیکھ سکتے ہیں نا, گنبد خضرا تو دکھا دو مجھے. تو وہ کہتے ہیں چلو یار اس کو پتہ نہیں کون سے کیڑے کاٹ رہے ہیں, اس کو پہلے لے چلو. وہ سارے وہ میرے دوست آپس میں باتیں کرتی ہیں, اس کو چلو جی گنبد خضرا دکھا دو. پھر چلتے گئے گلیاں. میں نے کہا اور کتنے ہیں؟ کہتے ہیں بس اگلی گلی کے بعد جو ہے نا دیکھنا تمہیں کیا نظارہ نظر آئے گا. جیسے ہی اگلی گلی سے جاتے ہم نے ایک دم دائیں بڑے میں, کہتے ہیں دائیں طرف دیکھو. جب میں نے اس گلی سے نکل کے دیکھا تو جب مجھے گنبد خضرا نظر آیا, یقین کیجئے کہ مجھے نہیں پتا, میری آنکھوں سے آنسو آ گئے, اور مجھے ایسے لگا کہ جیسے مجھے یہاں پر گھسیٹ کر بلایا گیا ہے کہ چل بچے تو کون سی زندگی گزار رہا ہے, آ ذرا ادھر, تجھے ہم صحیح ٹھیک طرف لگائیں, تجھے پتہ چلے کہ بچپن میں جو تمہارے دل میں مسجد نبی کی محبت تھی وہ کہاں گئی کہ 2 سال سے تو نے یہاں کا چکر نہیں لگایا. اب ہم نے تجھے گلیوں کے کیسے چکر لگوائے ہیں, مزہ آیا کہ ہم گئے وہاں پر. تو وہاں پر جا کر گنبد خضرا کے سامنے جب کھڑے ہوئے نا, تو میں نے گنبد خضرا والے کی خدمت میں درود پاک پیش کیا, سلام پیش کیا, اور میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, بڑا تڑپایا ہے آپ نے, بہت گلیاں گھمائی ہیں آپ نے, لیکن آ ہی گیا میں, آپ نے بلایا اور میں آ ہی گیا آپ کے در پہ. وہاں پر گنبد خضرا دیکھا, دروازے کو ہاتھ لگایا کہ یہ دروازے کھلیں اور میں اندر جاؤں, لیکن پھر واپس آئے وہاں سے, اور میں اسے پیچھے مڑ کے دیکھتا رہا کہ گنبد خضرا دکھائی دے رہا ہے. وہ مجھے کہتے ہیں میرے دوست کہ یار گنبد خضرا ابھی آ کے تم دیکھنا, تمہیں اور بھی بہت کچھ دکھائیں گے, تمہیں روضہ رسول دکھائیں گے, ابھی صبر تو کرو. تو وہ جو میری زندگی کا پہلا وقت تھا مسجد نبی کا, اور وہاں پھر میرا آنا جانا کیسا رہا, کیا کیا واقعات ہوئے وہاں پر. کئی بار تو مجھے کچھ ایسے بھی واقعات ہوئے جو
عام مطلب انسان جن پہ یقین نہیں کرتا، جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ گنبد خضرا کا عشق اس کائنات کا بڑا خوبصورت عشق ہے۔ گنبد خضرا، صاحب گنبد خضرا والے سے محبت جو آپ کو اللہ کے تک لے جاتی ہے نا، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، نہ میں مولوی ہوں، نہ مجھے کوئی بولنا آتا ہے، لیکن گنبد خضرا ایک کوڈ ورڈ ہے جنت کا اور اللہ رب العزت تک پہنچنے کا۔ اس سے جتنی محبت رکھیں اتنی ہی آسانی ہوگی آپ کے لیے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔